أبا عبد الله يا أبا عبد الله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير ويعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. الصلاة والسلام والتحية والكرام على أشرف النبيين وخاتم المرسلين سيدنا ونبينا وطبيب قلوبنا وشفيع قلوبنا أبي القاسم محمد. الذي في لافي شانه وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. والذي في لافي شانه لولا كان ما خلقت الافلاك وما ارسلناك الا رحمه للعالمين. وعلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الغرب الميامين الذين اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ورحمة الله على أحبابهم وأصحابهم وشيعتهم ومحبيهم ومواليهم أجمعين. واللعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم والأولين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. فقد قال الرحمن في القرآن بسم الله الرحمن الرحيم وما محمد إلا رسول. صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله الأمي النبي الكريم. الصلوات دعا ہے پروردگار عالم صدات اعظم کی یہ صفیہ اللہ نے بارگاہ مقدس میں قبول فرمائے. جناب احسن نقی صاحب پروردگار ان کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. اتنی کثیر تعداد میں منتظمین ہمارے سیکیورٹی والے بھائی اپنے اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں. پروردگار سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. دو دعائیں ہیں جو ہم پورے پاکستان میں منگوا رہے ہیں. آپ سے گزارش ہے کہ چونکہ آپ کا مقام آپ کا وجود جناب زہرا کی دعا ہے آپ سے گزارش ہے کہ سارے مل کے آمین کہ یہ پہلی دعا یہ ہے کہ مالک جہاں جہاں بھی ذکر حسین بن علی جاری و ساری ہے تمام مقامات کی حفاظت فرما. خصوصی طور پہ ریکویسٹ ہے صدات اعظام سے ماتمیوں سے علی و ولی اللہ پڑھنے والوں سے. میں ایز اے ذاکر حسین مسافر ہوں آپ کی خدمت میں دس بدسا گزارش کرتا ہوں کہ اندر والے باہر والے سارے مل کے آمین کہ یہ پروردگار اس وقت مقبوضہ کشمیر میں ہمارے بہن بھائی انتہائی اذیت میں ہیں. مالک انہیں جلد از جلد آزادی نصیب فرما. یزید سے لے کے ہندوستان تک سارے ظالموں کو نست و نبود فرما. اول سے آخری حلالی تک صلوات ایسی پڑھیے کہ جناب زہرا ہم سب پہ راضی ہو جائیں. اجازت جناب مجھے صرف یہی ایک ڈر تھا کہ میں نے کہا آدھی رات سے زیادہ وقت گزر گیا ہے تو ایسا نہ ہو کہ کراچی والے سو جائیں. لیکن ماشاءاللہ کافی تعداد میں آپ جاگ رہے ہیں. مالک آپ کو سلامت رکھے. میں پہلا جملہ ہدیہ کرتا ہوں اور اس جملے کے بعد پھر میں ایک چیز آپ کے سامنے شیئر کروں گا. بابا جی زیدی صاحب اجازت جناب آج کل آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا کا دور ہے. ہمارے ایک ذاکر کا کلپ سوشل میڈیا پہ وائرل ہوا ہے جس میں دنیا کو یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ نعوذ باللہ من ذالک شیعوں کا عقیدہ یہ ہے کہ یہ پیغمبر اعظم کی شان کو بالکل کم سمجھتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ حسین بڑے ہیں علی بڑے ہیں اور نعوذ باللہ مصطفیٰ چھوٹے ہیں. میں آپ کے سامنے پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی اور کراچی کے سب سے بڑے مرکزی اجتماع میں علی و ولی اللہ کا عقیدہ پڑھنے لگا ہوں کہ مذہب جعفری کا عقیدہ رسالت آپ کے بارے میں کیا ہے. آپ نے بول کے بتانا کہ کیا آپ کا بھی یہی عقیدہ ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. علی و ولی اللہ کی قسم مذہب جعفری کا عقیدہ یہ ہے. علی جیسا جید اور سید اپنی پگ سے جس کی جوتی صاف کرنا فخر سمجھے اسے محمد مصطفیٰ کا. مولا آپ کے ہاتھ میں سلام. کچھ بھائی چھوٹے ابھی تک کچھ بھائی سلام شاہ. مولا آپ کو سلام. جو میرے بھائی کبھی بیٹھے ہیں آپ سے گزارش ہے کہ آپ کے مغلدہ آباد نمبر تک آنی چاہیے. مولا آپ کو سلامت رکھے. جی سچ کہ میں مذہب جعفری کا سب سے چھوٹا ذاکر ہوں اور میری ایک خامی ہے سب سے بڑی وہ یہ ہے کہ میں آپ کی دعا کے بغیر نہیں پڑھ سکتا.
یہ میری بہت بڑی خامی ہے, میں محتاج ہوں آپ کی دعا کا. آپ کی دعا ممبر تک آئے گی, مجھے سبق سنانے میں پڑھنے میں لطف آئے گا, میں آپ کی دعا کا محتاج ہوں. جملہ میں نے کہنا ہے اور قدر آپ نے کرنی ہے. خدا کی عظمت کی قسم, میرے مولا علی کی زیارت کا جملہ ہے, السلام علیک یا خاصف النعلے, اے جوتیاں گانٹنے والے علی تجھ پہ سلام ہو. جب میں نے شیعہ سنی علماء سے پوچھا کہ علی کے ہاتھ تو علی کے نہیں ہیں, پھر جوتیاں کس کی گانٹتے تھے؟ آواز آئی, جب بھی زہرا کے بابا کی جوتی ٹوٹ جاتی تھی علی اسے گانٹتے تھے. بھائی جناب جی سر کے, جی سر کے, مولا آپ کے ہاتھوں کو سلامت رکھے. اب زیادہ مجھتے بھائی آپ کے سامنے اپنی زندگی کے اہم اجتماع میں سب سے بڑا فقرہ کہنے لگا ہے, اگر میرا حق بنے تو آپ کی پاکیزہ دعا حلالیوں کی منبر رسول پہ آنی چاہیے. آئیے میں آپ کو بتاؤں یہ وجہ کیا تھی. یا رسول اللہ, جب بھی آپ کی جوتی ٹوٹ جاتی ہے آپ علی کو دیتے ہیں. کیا مدینے میں موچی نہیں تھے؟ اور اگر کوئی موچی نہیں تھا تو کیا صحابہ کرام نہیں تھے؟ آپ کسی صحابی سے کہہ دیتے وہ آپ کی جوتی گانٹ دیتا, جب بھی جوتی ٹوٹے علی کو یوں دیتے ہیں. میں دیکھتا ہوں سنتا کیسے ہے. اب آگے رسول اجازت مجھے ہجران نہ کر, تجھے پتا نہیں اس جتی نے وہاں جانا ہے جہاں کوئی نبی نہیں جا سکا. اگر علی کے علاوہ کوئی اور چھو لے یہ وہاں جانے کے لائق ہے. بھائی سب کے, مولا آپ کے ہاتھ کی سب کے جامع جناب سعید آپ کو سلامت رکھے. اندر والے, باہر والے, علی والے, علی والے, شادی آپ جی نے, مولا آپ کا سلامت جی. ساؤنڈ والا بھائی آپ کا ساؤنڈ بہترین ہے, ذرا ہم تھکے ہوئے ہیں, مہربانی کیجیے گا. آپ کو پتا آج کل ڈیوٹیاں زیادہ ہیں, اللہ آپ کے ہاتھوں کو سلامت رکھے, ذرا میری مدد کیجیے گا ساؤنڈ کے ساتھ. مولا آپ کو سلامت رکھے. کہتے ہیں جب جی, میں نے کہا تھا کہ اس جملے کے بعد میں آپ سے بات شیئر کروں گا. وہ بات یہ ہے کہ یہ آپ کا وہ دو ٹکے کا نوکر ہے جس کی خطابت میں یہ ایک عادت ہے کہ میں پانچ منٹ پڑھوں یا پانچ گھنٹے, نہ میں سانس لیتا ہوں یہ مہربانی کیجیے گا. اگر میرا جملہ حق بنے پھر آپ کنجوسی نہیں کریں گے انشاءاللہ. کراچی ہے اور آپ اچھا بولے ہیں, تھوڑا سا میرا دل لگا ہے, تھوڑی سی تھکن دور ہوئی ہے, میں مطمئن ہوں. اب دیکھتا ہوں آگے آپ کیسے سنتے ہیں. کہتے ہیں جب بھی نبی کا ذکر ہو تو شیعہ گم ہو جاتے ہیں, بولتی نہیں, پتہ نہیں انہیں کیا ہو جاتا ہے, پتہ نہیں انہیں سانپ سوکھ جاتا ہے. تو میں اکثر کہتا ہوں مولوی صاحب ہم سانپ سے نہیں ڈرتے. سمجھنا بھائی, مولا آپ کو سلامت رکھے. نبی کے شان ہو خاموش ہو جاتے. اور کئی بھائی تو یہاں تک کہتے ہیں کہ یا تو نبی کو مانتے ہی نہیں یا برائے نام مانتے ہیں. میں اطمینان کے ساتھ اتنے کثیر اجتماع میں فیصلہ کن جملہ بغیر زور کے کہنے لگا ہوں, اور جیسے جیسے آپ اس جملے پہ غور کرتے جائیں گے ولایت کا نشہ بڑھتا جائے گا. مولوی صاحب آپ کہتے ہیں کہ شیعہ نبی کو کم مانتے ہیں اور علی کو زیادہ مانتے ہیں. مجھے علی ہی کی قسم, ہم تو علی کو مانتے ہی اس لیے ہیں کہ نبی نے کہا تھا جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے. اور مولوی صاحب اور مولوی صاحب یاد رکھیے, جیسے آپ بڑھتے جائیں گے آپ کی سوچ بڑھتی جائے گی, نشہ بڑھتا جائے گا. اور مولوی صاحب یاد رکھیے ہم اتنا زیادہ محمد کو علی سے بھی مانتے ہیں, اگر علی بھی کسی جنگ میں نبی کو چھوڑ جاتا ہم علی کو بھی چھوڑ جاتے. پتا نہیں کہاں کراچی گیا. مولا جی سب کے دانا جناب سعید آپ کے ہاتھوں کو سلامت رکھے. بھائی مولا آپ کی جوانیاں سلامت رکھے, بہترین سن رہے ہیں جی آپ, آدھی رات کو بہترین سن رہے ہیں. مولا آپ کے ہاتھوں کو سلامت رکھے. نہیں بھائی حلال دادا نعرہ ایسے نہیں کہنا, یہ داد میرے لیے وہ زیادہ ہے, نعرہ مولا کے لیے وہ کم ہے. ہر حلالی غدیر کی شدید بنے گی. اونچا نعرہ ہے علی. بھائی مولا آپ کو سلامت رکھے. توجہ سامنے محترم, میں نعت پڑھنے لگا ہوں, میں آپ کے سامنے چند منٹ کی جو نوکری پیش کروں گا اس کا لب لباب خلاصہ ملخص القول یہ ہے کہ میں آپ کے سامنے پڑھوں گا, میرے مصطفیٰ کے ہونٹ کیسے تھے, سید دو جہاں کے ہاتھ کیسے تھے, پاک رسول کا نعت کیسا تھا, سید دو عالم کی آنکھیں کیسی تھی, حضرت کے کان کی طاقت کیا تھی, معصوم کے گلے کی تذہیر کیا تھی, پاؤں سے میں شروع ہو گیا. سارے بھائی مل کے مجھے بتائیے, روشنی میں آپ کو میرے ہونٹ نظر آ رہے نہیں آ رہے؟ کتنے ہیں؟ بولی سارے بولی, یہ ہے اوپر والا اور یہ ہے, اور جہاں لائٹ پڑ رہی ہے مجھے آپ کے ہونٹ نظر آ رہے ہیں. یہ تیرے اور میرے ہونٹ ہیں. لوگ کہتے ہیں شیعہ نبی کی شان پہ تھوڑا بولتے ہیں, یہ تیرے اور میرے, زیادی صاحب یہ تیرے اور میرے ہونٹ ہیں جن سے کبھی شریعت حق نکلتا ہے اور بتقاضا بشریت کبھی جھوٹ بھی نکل سکتا ہے. جس کا اوپر والا ہونٹ الحمد ہو نیچے والا بناس ہو اسے محمد مصطفیٰ کہتے ہیں.
مولا آپ کے حاجی صاحب کے نام اللہ آپ کے ہاتھوں کو سلامت رکھے، جناب شہید آپ کو سلامت رکھے۔ اس جملے کے بعد میں نے کیپ اتارنی ہے، مولوی سائڈ پہ ملانگا آپ کے سامنے۔ میں تو پھر بتا دوں، اس جملے کے بعد میں کیپ اتار کر رکھ دوں گا جی، اور آپ کے سامنے ایک شیعہ ملنگ پھیلا ہو جائے گا۔ مجھے آخری حلالی تک دعا ملنا پڑتا ہے۔ اچھا اس کا مطلب یہ ہوا کراچی والوں، مصطفیٰ اسے کہتے ہیں جس کے ہونٹ جڑ جائے تو پورا قرآن بنتا ہے۔ پھر سنیے اور فیصلہ کیجیے کہ کیسا سنتے ہیں آپ۔ پھر سنیے، مصطفیٰ اسے کہتے ہیں جس کے ہونٹ جڑ جائیں تو پورا قرآن بنتا ہے۔ رب کعبہ کی قسم یہی وجہ تھی، محمد نے جب بھی حسین کو چوما ہے ابھی سنگل نہیں چوما، ہمیشہ ڈبل چوما۔ یا رسول اللہ ڈبل کیوں چوما ہے؟ میں پہلی بار چومتا ہوں اللہ کا رسول بن کے، دوسری بار چومتا ہوں اللہ کا قرآن بن کے۔ یا رسول اللہ فائدہ کیا ہوگا؟ جب اللہ کا رسول بن کے چومتا ہوں اس کا فائدہ یہ ہے میرا سارا علم حسین کے دل میں جاتا ہے، اور جب اللہ کا قرآن بن کے چومتا ہوں اس کا فائدہ یہ ہے ہر کوئی زندگی میں قرآن پڑھے گا۔ میرا حسین وہ ہے کہ میرے بعد بھی لوگ کے سینہ پہ قرآن پر پل لگائے گا اور کائنات میں بتائے گا۔ حافظ اور ہے بارش اور ہے، حافظ اور ہے بارش اور ہے، حافظ اور ہے بارش اور ہے۔ اگر اب بھی کراچی کو سمجھ میں آئی، حسین لوگ کے نگاہ پہ یہی بتا رہے تھے جس کا گلا خراب ہو اور قرآن نہ پڑھ سکے اسے حافظ قرآن کہتے ہیں، جو گلا کٹوا کے بھی قرآن پڑھے اسے وارث ہے۔ مولا آپ کے ہاتھوں کو سلامت رکھے، خدا آپ کو سلامت رکھے۔ جی بسم اللہ، آپ بہترین بول رہے ہیں۔ کون ہے وارث قرآن؟ جو قرآن پڑھنے میں دھڑ کا محتاج بھی نہیں ہے۔ اچھا جی چاہتا ہے کہ میں ابھی پیغمبر اعظم کے ہونٹوں پہ رکا ہوں، میرا جی چاہتا ہے کہ میں آپ کو دور حاضر کا اسپیشلی تازہ لائیو فریش جملہ سنا سنا۔ کیا میرے بھائیوں کو پتا ہے کہ ابھی جرمن سے ایک وفد آیا ہے انجینئر کا، جنہوں نے اربعین سے پہلے آ کے کربلا کی زمین کو ماپا ہے؟ پتہ ہے آپ کو؟ نہیں پتہ؟ اپنے نوکر سنیے، گوروں نے آ کے جب پمائش کی، میں دیکھتا ہوں کون ہلالی جاگ رہا ہے، اور انہوں نے یہ رزلٹ دیا کہ جتنی یہ گراؤنڈ ہے نا کربلا کی، اس میں 20 لاکھ سے زیادہ افراد آ نہیں سکتے۔ پتہ نہیں حسین کرتا کیا ہے، 5 کروڑ کیسے سما جاتا ہے۔ جی مولا آپ کے ہاتھوں کو سلامت رکھے، اللہ آپ کے ہاتھوں کو سلامت رکھے۔ پتہ نہیں حسین کرتا کیا ہے، یا حسین بندوں کو چھوٹا بنا دیتا ہے، یا ابو تراب کا بیٹا زمین کو پھیلا دیتا ہے۔ اور ایک شخص نے لاہور میں باٹا پور میں خمسہ پڑھتے ہوئے 12 سے 16 تک، شیعہ تھوڑے ہوتے تھے ہمارے سنی بھائی اور اہل حدیث علماء بھی آتے تھے، ایک شخص نے مجھ سے پوچھا تھا کہ کاف ہی سے کعبہ ہے اور کاف ہی سے کربلا ہے، فرق کیا ہے؟ میں نے ہاتھ جوڑے، میں نے کہا کسی اور سے پوچھ، میرا جواب جگر چیر دے گا۔ میں نے کہا کسی بڑے عالم سے پوچھ، میں تو شیعوں کا نوکر ہوں، ماتمی کی جوتیاں جھومنے والا ہوں۔ کہتا نہیں تو ہی بتا۔ میں نے ایک فیصلہ دیا ہے، اگر جناب کو سمجھ آئے تو آپ کی پاکیزہ آواز نمبر لگانی چاہیے۔ میں نے کہا کعبہ اور کربلا میں فرق کیا ہونا ہے؟ بس یہی فرق ہے، کعبہ باپ کا ہے صدقے جاوا۔ مولا آپ کے ہاتھ ہی صدقے جاوا، جناب شہید آپ کے ہاتھ کچھ، یہ کراچی کا معیار ہے، یہ کراچی کا معیار ہے، اللہ آپ کے ہاتھوں کو سلامت رکھے۔ میں نے کہا فرق کیا ہے، کعبہ باپ کا ہے، کربلا بیٹے کی ہے۔ میں دیکھتا ہوں وہ شیعہ کیوں سا ہے جس کی ماں شیعہ تھی اور جملہ کھا گیا، کہتا ہے دوسرا فرق کیا ہے؟ میں نے کہا دوسرا فرق یہ ہے، جو کعبہ جاتا ہے اس کے پچھلے معاف ہوتے ہیں، جو کربلا جاتا ہے اس کے اگلے۔ مشکلوں میں جب گھرے، مشکلوں میں جب گھرے، مشکل کشا تک آ گئے۔ مشکلوں میں جب گھرے، مشکل کشا تک آ گئے، یوں ہوا محسوس جیسے ہم خدا تک آ گئے۔
یوں ہوا محسوس جیسے ہم خدا تک آ گئے، حاجیوں نے بیت دیکھا ہم نے دیکھے اہل بیت، حاجیوں نے بیت دیکھا ہم نے دیکھے اہل بیت، وہ حرم تک رک گئے ہم کربلا تک آ گئے۔ مولا آپ کو سلامت رکھے۔ میں پہلی مرتبہ زیارت کیا اور ماشاءاللہ کیا ایج کیا ہے اور جذبہ کیا ہے، اس لیے تو میں کہتا ہوں کہ شیعت کا اور جذبے کا عمر سے تعلق ہی نہیں ہوتا، دیکھیں بزرگ ہیں، اللہ کو سلامت رکھے۔ تو جو ان کا مفہوم میں سمجھ سکا ہوں نا، جو میں سمجھ سکا ہوں، چونکہ میں ظاہر ہے گوجرانوالا پنجاب سے ایک پینڈو سا بندہ ہوں، جو میں سمجھ سکا وہ یہ تھا کہ کربلا اور کعبہ میں یہی فرق ہے کہ کعبہ کی زیارت مخلوق کرتی ہے، کربل کی زیارت اللہ کرتا ہے۔ میں نے الفاظ کی سلیکشن کی ہے آپ کے معیار کے لیے، اب میں دیکھتا ہوں کہ آپ الفاظ کو سمجھتے ہیں یا صرف خطیب کے زور پہ بولتے ہیں۔ بی بی سی ورلڈ نے بتایا، یہ پچھلے سالوں کی بات کر رہا ہوں، اب تعداد بڑھ گئی ہے، آرام سے سنیے گا۔ میں ابھی حسین پہ رکا ہوں، میں نبی پاک کے ہونٹ پڑھ رہا تھا اور یہاں پہ سٹاپ ہو گیا، کیونکہ آپ نے اچھا سنا اس لیے میں چاہتا ہوں پیغام ہو جائے۔ شاہ جی نقی صاحب کے بعد وہ کہتے ہیں 25 لاکھ حاجی، میرا الفاظ دیکھیے گا، پچیس لاکھ حاجی کعبہ میں تھے، 5 کروڑ حلالی۔ جملہ گہرا تھا، جملہ سب کے جانا، جملہ گہرا۔ بھائی آپ کیوں چپ ہیں یار، آپ چپ کے آگے بڑھ کے چپ ہیں، اللہ آپ کو سلامت کے بولیے، پھر سنیے، جو پیچھے والے بھائی بول رہے ہیں آگے والے بھائی چپ ہیں، ذرا ذرا ہاں کے کھولیے، پھر سنیے۔ بی بی سی ورلڈ والوں نے بتایا 25 لاکھ حاجی کعبہ میں تھے، 5 کروڑ کربلا میں تھا۔ خواب ہے یا کراچی خاموش ہو گیا، جو 25 لاکھ تھے وہ 73 فرقے تھے۔ سن کے سے سید مولا جی امار بھائی، مولا آپ کو سلامت رکھے، جناب سیدہ زہرا آپ کے ہاتھ کو سلامت رکھے۔ اگلا جملہ پڑھوں گا، آپ دروازے کو دیکھیے، چھت کو دیکھیے، اگر پنکھوں سے بات کی صدا نہ ہے، بغیر ہاتھوں والے داتا عباس نے مجھے اپنے گھر کا ذاکر بنایا تھا۔ جو 25 لاکھ تھے وہ 73 فرقے تھے، جو 5 کروڑ تھا وہ ایک فرقہ تھا۔ اگر آپ نہ بولے آئیں گا کراچی نہیں آؤں گا، مجھے کربلا کی قسم، جو 25 لاکھ تھے انہوں نے کھانا خرید کے کھایا۔ یار یہ کیسا میں آ رہا کراچی کا، ابھی جملہ میں نے پڑھا ہی نہیں اور آپ شروع ہو گئی، کیسا میں آ رہا۔ آپ کی پاکیزہ ماؤں کو سلام، آپ نے تو مجھے لاہور بھی بلا دیا، کہتا ہے کراچی لاہور جو ہے زندہ دلانے لوگوں کا شہر ہے، وہاں بھی کم نہیں ہے خدا کے ساتھ۔ ابھی میرے منہ میں جملہ تھا، ابھی اور پورا کروں گا تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، ابھی دیکھیے۔ تھک تو نہیں گئے، اللہ ان ہاتھوں پہ رحم فرمائے جو حسین کے لیے اٹھتے ہیں، پھر سنیے۔
اتنا بڑا جملہ کہا. میں نے کبھی نہیں ممبر سے کہا سارا پنڈال کھڑا ہو جائے تو حق ادا نہیں ہوتا. میرا یہ عقیدہ نہیں ہے. میرا عقیدہ یہ ہے جس کے دل میں علی ہے وہ ایک مرتبہ کہہ دے حق ادا ہو گیا. جی صدقے جا صدقے جا. میں اور میری عقیدہ پتا کیا ہے ان کے ساتھ, میں ان کی جوتی چومنا ثواب سمجھتا ہوں. اور اگر آپ چاہیں گے تو میں ایک جملہ انہیں کی سٹاک میں کہہ دوں گا, انہیں کی کیس سے سن کے تو میں ذاکر بناؤں. میری خطابت میری خطابت میری ذاکری صدقہ ہے کراچی کا. کراچی کے علماء کو سن کے میں چھوٹا سا ذاکر بنا ہوں. سر اٹھائیے برداشت کیجئے کہ زیادہ مجتبائی کا جملہ احد پہاڑ چھوٹا آپ کے نوکر کا جملہ بڑا. جو 25 لاکھ تھے انہوں نے کھانا خرید کے کھایا, جو 5 کروڑ تھا صبر نہ سنیں جی ان کو حسین نے اپنے دسترخوان پہ بٹھا کے ایک ایک دن میں 3 مرتبہ مفت کھلا کے کائنات کو پیغام دے دیا. کراچی والوں اب اگر کوئی تم سے پوچھے میری نانی خدیجہ پورے عرب کو کیسے کھلاتی تھی اسے کربلا لا کے دکھانا کیسا. بسم اللہ. اچھا مولا آپ کو سلامت رکھے. اچھا اب مجھے بتائیے 2 منٹ اور پڑھوں یا ٹھیک ہو گیا؟ اچھا اچھا آپ کا جوش دیکھ کے نکی صاحب چپ ہے, ورنہ انہوں نے مجھے کہہ دینا کہ یار ماتم یہ بھی کرنا ہے. آپ کا جوش دیکھ کے چھپے آپ کی بات چھپے. وہ جتنا آپ چاہیں گے میں اتنا پڑھوں گا. اللہ آپ کو سلامت رکھے. آج جتنا آپ چاہیں گے اتنا پڑھوں گا. میرا مصطفیٰ کو جی صدقے جاوا جی. بسم اللہ. میں پھر کہتا ہوں جس کے ہونٹ جڑے تو پورا نہیں تھوڑے بندے بولے پورا قرآن بنتا. اچھا اب آئیے مجھے یہ بتائیے کہ منہ میں سب سے افضل چیز کیا ہے؟ دیکھیے میرے مصطفیٰ کی زبان کی طاقت دیکھیے. اور میں اس جملے کے بعد ڈیسائیڈ کروں گا اگلا لفظ پڑھوں یا مصاحب کا لفظ کیا کہ آپ کو سلام کر جاؤں. اس جملے کے بعد ڈیسائیڈ ہوگا. توجہ سامنے ہوتے ہیں. ایک گدا ہے میرے نبی کا اور اس کا نام ہے عفیف. ادھر دیکھیے عین پہ یہ رے. میں ممبر پہ صرف وہ پڑھتا ہوں جو پڑھتا ہوں. ٹھیک ہے میں فضول بات کرنے کا عادی نہیں ہوں. یہ ممبر ہے. یہ نماز سے افضل بات میں ایسے سمجھتا ہوں چونکہ یہ بات نہ ہوتی نماز بھی نہ ہوتی. آٹھ صحابہ نے اسے قابو کرنے کی کوشش کی. دیکھو آٹھ کہوں گا تو مجھے مزہ نہیں آئے گا. میں اپنے سٹائل میں کہہ رہا ہوں آٹھ صحابہ. چار نے ادھر سے پکڑا. حالانکہ مار بھائی نے مجھے بڑا کہا تھا کہ پنجابی نہیں بولنی لیکن کیا کروں مجبوری ہے. آٹھ چار نے ادھر سے پکڑا. اچھا ایسا طاقتور گدا ہے کراچی والوں یوں کرنا تو یہ چار ادھر اور یوں کرو یہ چار ادھر. لہجہ مصطفیٰ کیا ہے؟ میں کہہ رہا تھا کہ میرے نبی کبھی کبھی گدے پہ بیٹھ جاتے ہیں اور کراچی کے لوگ خاموش ہو. ڈاکٹر ضمیر اختر نقوی کو سننے والے علامہ طالب جوہری کو سننے والے لوگ خاموش ہو. میرا خیال ہے آپ تک یہ پیغام نہیں پہنچا کہ میرے نبی نے زندگی میں چار چیزوں پہ سواری کی ہے. میرے نبی اونٹ پہ بیٹھے آپ کا معیار چکر لگا ہوں معیار چکر لگا ہوں. میرے نبی گھوڑے پہ بیٹھے میرے نبی گدھے پہ بیٹھے اور میرے نبی حضرت ابو بکر پہ بیٹھے بیٹھے. میں آپ کا معیار چیک کرنے لگا ہوں. اہل سنت کی 150 کتب سے پڑھ رہا ہوں. کیمرہ گواہ ہے جو میں بات کہہ رہا ہوں میں مقرر سکتا. پھر سنیے میرے نبی زندگی میں چار چیزوں پہ بیٹھے. میرے نبی اونٹ پہ بیٹھے میرے نبی گھوڑے پہ بیٹھے میرے نبی گدے پہ بیٹھے اور میرے نبی حضرت ابو بکر پہ بیٹھے. کب؟ جب غار میں جا رہے تھے اور مولوی کہتے ہیں اس لیے بیٹھے تھے چونکہ سرکار کے پاؤں ریت پہ لگ رہے تھے اور کہیں ایسا نہ ہو کہ کھوجی پاؤں دیکھ کے تلاش کر لے مولوی صاحب ایسا نہ کر. محمد ہے ابو تراب علی کے بھی مولا. اگر محمد پلٹ پہ کہتے زمین سے کہ میرے نقشے پا کے مٹا دے اس کی ضرورت کیا تھی؟ اصل میں رسول کا نام اور میرے پہ کون سا پیغمبر اعظم حضرت ابو بکر پر بیٹھ کر دو جہاں کو بتا رہے تھے میری آنکھیں بند ہونے کے بعد نہ کہنا کہ سب ایک جیسے ہیں جن پر میں بیٹھوں وہ اور ہیں جو مجھ پہ بیٹھے ہو.
جی سب کے مولا آپ کو سلامت رکھے۔ بھائی شاہ جی کہہ رہے تھے کہ تقریر کو انجام تک پہنچائیے، چھوڑ دو یہاں۔ سید حسن جاتی صاحب سید بھی ہیں، عالم دین بھی ہیں، اور چکوال سیاور آپ کے پاس ہے۔ شاہ جی نے اٹھ کے میرے کان میں حکم کیا ہے، پورا کر لوں۔ آدھی رات کو جوتے اتار کر، کالے لباس پہن کر، سڑکوں پہ آ کر، ہائے حسین ہائے حسین ہائے حسین کرتے ہو، یہ تمہیں سزا ہے۔ تم ان کو نہیں نہ مانتے تو اللہ نے تمہیں سزا دی ہے، اور مولوی سر پہ قرآن رکھ کے حلالیوں کی طرح فیصلہ دے، یہ میرا جملہ ہے۔ وہ یہ ایسی سزا ہے جو ملتی ہمیں ہے، تکلیف تمہیں ہے۔ میں سب کے مولا آپ کو سلامت رکھے۔ اپنا مجمع دیکھیے، اگر کہتے ہیں میں چھوڑ دیتا ہوں۔ جناب سعید آپ کو سلامت رکھے۔ جی میں مجھے نعرہ لگا کے بتائیے، مجھے اور بولنا چاہیے کہ نہیں؟ چلا رہا بھائی، مولا آپ کو سلامت رکھے۔ جی سب کے سارے بھائی کراچی والوں، تھوڑا جلدی کیجیے۔ تھوڑا جلدی کیجیے۔ میں بڑا بیٹھا ہوں، مجھے اپوائنٹمنٹ کرنے دیجیے، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ آج تھوڑی تھوڑی میری مان لیں، آج اتنا اچھا سننا ہے، میرا جی نہیں چاہتا، ورنہ جتنا میں تھکا ہوں مجھے چاہیے تھا کہ میں یہیں چھوڑ دیتا۔ جب وہ جو کہہ رہے ہیں، لیکن میرا دل کہہ رہا ہے آپ اچھا سنیں، میرا جی چاہتا۔ اچھا کیا نام تھا گدے کا؟ عفیف۔ آٹھ صحابہ نے اسے کنٹرول کرنے کی کوشش کی، لیکن کراچی والوں وہ ہاتھوں میں آئی نہیں رہا، کبھی یوں کبھی یوں۔ بھائی سارے توجہ ہو گئے، بھائی جو بھائی باہر میں توجہ ہو گئی، جو بھائی باہر حلالی کھڑے ہیں، میں ان سے گزارش کروں گا کہ اس جملے پہ آپ نے اتنا بولا کہ یہ حال والے پیچھے رہ جائیں اور آپ آگے بڑھ گئے۔ واٹ ہیپنڈ؟ میرے نبی بول رہے ہیں ماذا فعلت، کیا کہہ رہا، کیا ہوا؟ آٹھ بولے سرکار، سید پاک، مرشد پاک، یا رسول اللہ، وہ کافی دیر سے تو طاقت لگا رہے تو کھڑا نہیں ہو رہا، کھڑا نہیں۔ فرمایا اوت رکو ہو، اسے چھوڑ دو۔ اب حسین کا نام بولے، یا افیل ہو علم علی، کدے آ جا، تجھے محمد بلا رہا ہے۔ کراچی والوں آپ کی توجہ کو سن، رسیاں کرواتا ہوا آیا، اپنا مٹھا محمد کی جوتی میں دیکھ کے کہتا ہے آپ بلائے اور میں نہ ہوں، کٹا ہوں منافق تو نہیں؟ میں سب کے مولا آپ کے ہاتھوں کو سلامت رکھے۔ جناب سعید آپ کی جوانی سلامت، بھائی بڑا اچھا جملہ جی، اندر والے باہر والے گلی والے علی والے مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کے ہاتھوں کو سلامت رکھے۔ آخری جملہ پڑھتا ہوں اور آپ کو سلام کرتا ہوں، انشاءاللہ زندگی باقی، ملاقات باقی۔ اے آئندہ مجھے بلانے کی غلطی کریں گے تو پھر لمبا پڑوں گا، ٹھیک ہے؟ یہ تقریر کا ٹائم نہیں ہے، تقریر کا ٹائم ہوتا ہے 9-10-11-12 میکسیمم، لیکن آپ کی مہربانی، آپ کی مہمان نوازی ہے، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ ایک لفظ سن لیجیے اور پھر میں آپ کو سلام کرتا ہوں۔ مجھے کوئی بھائی بتائے گا کہ میرا دایاں ہاتھ کہاں ہے؟ یہ آپ کے ذہن میں رہنی چاہیے، ذہن میں رہے گی۔ سرکار مایا کیا کر رہا تھا، تجھ میں زیادہ طاقت ہے؟ کہا یا رسول اللہ طاقت ہو بھی تو آپ کی جوتی کا سکہ گدا بورا گدا۔ فرمایا اچھا کیا بات ہے جی، میرے تو دیکھیے زور کیوں لگا رہا تھا، باہر کوئی بچہ ہے، میرے تو دیکھیے زور کیوں لگا رہا تھا؟ ایک مرتبہ سارے حلالی بولے جی میرے دائیں ہاتھ میں کیا ہے، مہربانی کر کیا رہا تھا؟ اگلے سوم جو ہے نا سوم، ہم اسے پنجابی میں کہتے ہیں گھور، اگلے پاؤں یوں ہاتھ ایسے جوڑتے ہیں، کہتے ہیں یا رسول اللہ بات پتا کیا ہے، ہمارا تھا ایک دادا گدا کہہ رہا ہے، ایک اس کا تھا دادا،
اور ہمارے چڑدادے نے ہمیں بتایا تھا کہ وادی یثرب میں ایک نبی مبعوث ہوگا جو نبیوں کا نبی ہے, اور ہماری نسل سے ایک گدا ہوگا جس پر سید دو جہاں چند لمحوں کے لیے سواری کرے گا. میں اس لیے زور لگا رہا تھا, اپنی ٹانگیں اٹھا اٹھا کے میرے اوپر رکھ رہے تھے. شاہ جی آپ ہی بتائیے, جہاں آپ نے بیٹھنا ہو میں کسی اور کو بٹھا دوں؟ شکل کا گدا ہوں, عقل کا گدا نہیں. مولا آپ کا جی سب کے نام جناب سیدہ نخرا آپ کے ہاتھ کو سلامت رکھے. وہ چلا رہا ہے, مولا آپ کے ہاتھ کو سلامت رکھے. جناب سعید آپ کو سلامت رکھے. میں میں امار بھائی سے اور ناظم ممبر صاحب سے مجبور ہوں, چھوڑ دو ایک فکر, ایک فکر کہہ لیں, ایک فکر کہہ لیں. لو جی مجھے کہنا کہ ایک فکرہ کہہ لیں تو آخری فکرہ ہے میرے فضائل کا. پہلے سارے حلالی وعدہ کریں, صحیح سنیں گے پورے زور کے ساتھ, جتنا حق بنا مہمان کا اتنی دعا آئے گی. آخری لفظ, باقی پھر صحیح. میرے مصطفیٰ کے کان کی طاقت کیا ہے؟ سرکار دو عالم ناکہ پہ سوار ہے, ہجرت کی ہجرت کا واقعہ پڑھ رہا ہوں. میری عادت ہے کہ میں ایک گھنٹے میں کئی واقعات سے ڈسکس کرتا ہوں, ایسے ہوتے ہوئے گزر جاتا ہوں جلدی جلدی. جس اونٹنی پر سرکار دو عالم سوار تھے اس کے پاؤں بھی صحابی چومتے تھے, اس کے ٹخنے بھی صحابی چومتے تھے, اس کی رسی بھی صحابی چومتے تھے. اس کا مطلب ہے آج اگر کوئی مصطفیٰ کا صحابی زندہ ہو کے آ جائے اور کوئی حرامی ملنا کہے کہ شبری ذوالجناح کا احترام بدعت ہے, وہ صحابی جوتا اتار کے اس کے منہ پہ مار کے گا, حیا کر تجھے محمد کی نسبت سمجھ میں آتی ہے؟ حسین کی نسبت سمجھ میں نہیں آ رہی. مولا آپ کے ہاتھ کو سلامت رکھے. یہ میں آپ کا عقیدہ بنانا ہوں. لفظ آخری, میرے نبی کے کان کی طاقت کیا ہے؟ سرکار کی ناکہ ہر صحابی چاہتا کہ میرے گھر اچھل اچھل کے چلانے لگاتے ہیں, سرکار ہمارے گھر آئیے. فرمایا اترکو ہو, اسے چھوڑ دو, انہا تو مر, اسے پتا ہے میں نے کہاں بیٹھ رہا ہے. وہ ناکہ سیدھی جا کے بیٹھی حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چوکٹ پر. آپ کو پتا ہے کہ پیار رکھا ہے, آپ کو پتا ہے بیٹھی ہوئی اونٹنی بھی اچھی بلی اونچی ہوتی ہے یار, اتنی تو موٹی ہوتی ہے نا, اور تین چار فٹ کی گردن بھی تو ہوتی ہے. ایک لمبے بندے کی بات کرنی, اس لیے آپ کو لمبائی سمجھا رہا ہوں, کافی لمبی تھی. ایک شخص بھاگتا ہوا قریب آیا. اس کے بعد میں ڈیسائیڈ کروں گا کہ ایسے جملے باریک کراچی میں پڑھنے چاہیے یا زور لگا کے نعرہ لگوائے اور چلے جائے. قریب آتے ہی اس نے اپنے ہونٹ مصطفیٰ کے کان کے ساتھ جوڑ کے کچھ کہنا چاہا, سرکار نے ہاتھ کو الٹا اس کی چھاتی پہ رکھ کے کہا پیچھے ہٹ جا, تجھے پتا نہیں اللہ کے سوا کسی کے لیے جائز نہیں میرے کان میں کچھ کہہ سکے. میں بسم اللہ, آپ جیسے آئیں گے میں پھر ختم کرتا ہوں. مولا آپ کو سلامت رکھے. آ جائیں, آ جائیں, ایک بلند ترین صلوات پڑھ دیجیے محمد. آ جائیں یسر بھائی. جی میں یہی چھوڑ, آ جائیں جگہ دیں آپ, میں یہیں پہ چھوڑ. آ جائیں, آ جائیں, آ جائیں. آپ بٹھائے, میں یہیں پہ سلام کرتا ہوں. آ جائیں بسم اللہ, نظر اللہ نازل حسین, تھوڑی تھوڑی جگہ دیجیے ہمارے بھائیوں کو. مولا آپ کو سلام. جی ٹھیک, آپ جیسے ہی بیٹھتے ہیں پھر میں لفظ کہتا ہوں. بیٹھ دیجیے, جہاں جہاں کھڑے ہیں بھائی یہیں بھی بیٹھ جائیں. بھائی تھوڑا سا, جی میں پڑھتا ہوں, ذرا تھوڑا سا بیٹھ جائیں, تھوڑا سا بیٹھ جائیں بھائی, ذرا جلدی سے. آخری پہر ہے داری کا, پلیز ذرا جلدی کیجیے. جی جی اچھا, میں دو منٹ سے آپ نیچے بیٹھ جائیے. ایک منٹ کے لیے جو جہاں ہے, ایک منٹ کے لیے جو جہاں پہ مومن موجود ہے برائے کرم وہ وہیں بیٹھ جائے, مجلس کو ڈسٹرب نہ کریں, اسی جگہ ایک منٹ کے لیے بیٹھ جائیں, صرف ایک منٹ کے لیے, صرف ایک منٹ کے لیے اسی جگہ بیٹھ جائیں برائے کرم.
اللہ چلے چلے اللہ چلے چونکہ ماتم کے لیے سارے بھائی بے چین ہیں, دن بھی ایسے ہیں, وقت بھی ایسا ہے. میں صرف دو لفظ آپ کی خدمت میں ہدیہ کرتا ہوں مصاحب. جی انشاءاللہ جلدی بیٹھ جاتے ہیں, میں آپ کی خدمت میں لفظ ہدیہ کرتا ہوں. آپ سارے بھائی مل کے ہائے کیجئے تو میں آپ کو سلام کر کے جاتا ہوں. آپ نے سوشل میڈیا پہ ایک جملہ دیکھا بھائی, میرے طرف دیکھیے مجھے, کیونکہ بانیان کی طرف سے حکم ہے کہ آپ پڑھتے رہیے اور میں ایسے ماحول میں مسائل پڑھنا گناہ سمجھتا ہوں جہاں پہ توجہ ڈیوائڈ ہو جائے. تو میری نیت یہ تھی کہ آپ ممبر کی طرف دیکھیے, میں دو لفظ کہتا ہوں اور میں آپ کو سلام کرتا ہوں. انشاءاللہ زندگی باقی, ملاقات باقی. ظاہر ہے مجلس سے بھی بڑی عبادت سخی کا ماتم ہے اور میں اس عبادت میں حائل نہیں ہونا چاہتا. جلدی سے آپ میری طرف دیکھیے, میں جملہ کہوں. کیا میرے بھائیو آپ نے سوشل میڈیا پہ یہ پوسٹ پڑھی ہے؟ اگر آپ نے پڑھی ہے تو سن لیجیے. پاکستان بھر میں اس جملے پہ جی میں پڑھوں؟ چل اللہ آپ کو سلامت رکھے. میں چونکہ آپ کو پتا ہے مصائب کی کیفیت اور ماحول کا نام ہے, وہ جملہ یہ تھا کہ یہ بھائی آپ برآمدے والے بھائیوں سے گزارش ہے کہ دو منٹ مجھے دیجیے. میں ساتھ میں یہ دیکھتا ہوں کہ رات کا یہ پہر ہے اور آپ مٹی پہ بیٹھے ہیں رونے کے لیے. میں لفظ کہوں گا اور میں محسوس کر جاؤں گا اگلا جملہ پڑھوں یا یہیں پہ سلام کر جاؤں. پوسٹ آپ نے پڑھی ہے لیکن آپ کو یہ نہیں پتا کہ وہ پوسٹ آپ کے اس بیٹے کی ہے, اس نوکر کی ہے. وہ جملہ یہ تھا کہ دنیا زمین خریدتی ہے فصل کھانے کے لیے, حسین نے خریدی تھی بیٹے دفنانے کے لیے. میں بسم اللہ کروں, مولا آپ کا پرسا قبول کرے. دو سے تین منٹ پڑھوں گا مصاحب, صرف دو سے دو, اور آپ سے گزارش کروں گا کہ جلدی سے ہائے میں میرے ساتھ شامل ہو جائیے تاکہ سارے بھائی مل کے پرسا دیں اور جناب زہرا کی دعا لیں. ریاض القدس والا لکھتا ہے بھائی جان, میرے تو دیکھیے وہ لکھتا ہے سوا لاکھ انبیاء. ماحول مجھے ملتا یادگار پرسا ہوتا. یہ میں وہ سطر پڑھنے لگا ہوں, میں نے جہاں پڑھی ہے نوجوان بے ہوش ہو جاتے تھے, لیکن چونکہ ماحول ایسا ہے ایک لفظ کہہ کے میں سلام کرتا ہوں. ریاض القدس والا لکھتے ہیں کہ سوا لاکھ انبیاء ایک صف میں جمع ہوں گے قیامت کے دن, اور ان کے سامنے جا کے سر پہ ہاتھ رکھ کے غریبوں کی طرح علی روئے گا. انبیاء پوچھیں گے یا علی تیری پاک ذات وہ ذات ہے جو دنیا میں چھپ چھپ کے ہماری مدد کیا کرتی تھی, اور یا علی آج تو غریبوں کی طرح ہمارے سامنے رو رہا ہے. چیخ مار کے علی نے جملہ کہا ہے, آپ سمجھے تو آپ کے ہائے ممبر پہ لگانا چاہیے. علی رو کے کہیں گے اے اللہ کی سوا لاکھ حجتوں تم ہی بتاؤ. علی روئے نہ تو کیا کرے, دیکھ نہیں رہے آج ہر کوئی کفن سمیٹا رہا ہے. میں بسم اللہ مولا آپ کا پرسا قبول کرے. اور میرا حسین آج بھی بغیر کفن کے آ رہا ہے. روایت کہتی ہے تھوڑی دیر کے بعد مولا حسین آئیں گے اور اتنی شدت میں کراچی والوں حسین روئیں گے کہ نبیوں کو علی کا رونا بھول جائے گا. علی آگے بڑھیں گے, اپنے زخمی بیٹے کو سینے سے لگائیں گے, جسے میری بات سمجھ آئے اس کی ہائے منبر تک آنی چاہیے, اور علی وہاں بوسہ دیں گے جہاں سنان ابن انس نے تیر مارا تھا. زخمی پیشانی چوم کے علی کہیں گے او میرا بیٹیوں کے سامنے ذبح ہونے والا بیٹا, اتنی شدت میں رونے کی وجہ کیا ہے؟ صاحب کتاب نے اندر دیکھا, صاحب کتاب لکھتا ہے حسین دونوں ہاتھ جوڑیں گے اور ہاتھوں کی کراچی والوں کیفیت یہ ہوگی, حسین کے دائیں ہاتھ پہ اصغر کا خون ہوگا اور بائیں ہاتھ پہ قبر والی ریت ہوگی. زخمی ہاتھ اٹھا کے یوں حسین کریں گے, میں اب دیکھتا ہوں کہ کراچی والے مصائب کس نوعیت کا سنتے ہیں. حسین مولا یوں ہاتھ جوڑ کے کہیں گے بابا اور میرا امیر کائنات بابا, بابا میں آپ کا بیٹا ہوں اور بغیر کفن کے آیا, بابا آپ سے برداشت نہ ہو سکا. بابا ذرا شام کے زندان میں دیکھیے, کفن تو دور کی بات ابھی تک کڑیاں بھی موجود ہیں. بابا میری سکینہ میں بسم اللہ, بابا میری سکینہ کو کڑیوں سمیت دفن کیا گیا. تیرے پانچویں سے زیادہ جلدی نہیں ہو سکتی, تیرے پانچویں مولا سے پوچھا گیا مولا کیا یہ بات سچ ہے کہ آپ کی پھوپھی سکینہ کڑیوں سمیت دفن ہے؟ امام فرمایا سچ ہے. کہا مولا کیا یہ بھی سچ ہے کہ آپ کی پھوپھی کو آپ کے بابا نے اپنے ہاتھوں سے دفنایا تھا؟
امار بھائی نے اشارہ فرمایا یہ بھی سچ ہے کہ مولا پھر کڑیاں اتاری کیوں نہیں؟ کیا یزید کی طرف سے حکم تھا کہ کڑیوں سمیت دفنایا جائے؟ مجھے آپ کی پاکیزہ ہائے کی قسم امام باقر نے امامہ اتارا اور منہ پہ ماتم کر کے سید فرماتے ہیں اصل مجبوری یہ تھی بھوک اور پیاس برداشت کر کر کے لوہوں کی کڑیاں میری پتلی کے گوشت میں ترست ہو گئی۔ میرے بابا نے اتارنے کی کوشش کی تھی لیکن میری پتلی کا گوشت بھی کٹ کٹ کے زمین پہ گرتا تھا۔ یہ میرے شاہ جی بیٹھے ہیں چکوال کے تلاکنگے کے علاقہ ہے جس میں 11 سے لے کے 20 سفر تک اشرا ہوتا ہے۔ وہاں امار بھائی میں نے 3 مل سے زوال صاحب کے پاس پڑھی ہے۔ 2 پڑھنے کے بعد میں واپس پلٹا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ کی قسم، میرے چاچا ہی وہ رو پڑا مہینے سے پہلے۔ میں نے کہا زوال صاحب کوئی قضیہ ہو گیا، کوئی فوتگی ہو گئی؟ کہتے ہیں نہیں۔ میں نے کہا پھر وجہ کیا ہے، مہینے سے پہلے کیوں رو رہے ہیں؟ بھائی جو باہر بھائی کھڑے ہیں تو اس کے لیے لفظ آخری یہی پہ سلام کرنے لگا، ساؤنڈ والا بھائی تھوڑا آواز دینا۔ زواد صاحب کہتے ہیں وہ جو مشت بھائی کل تو مصائب پڑھ کے گیا ہے؟ میں نے کہا، کہتا ہے تلاکنگ کی، ابھی لائیو جا رہا ہے وہ سن رہے ہیں، کہتا ہے تلاکنگ کی سرزمین پہ پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ جتنے مرد اور عورتیں تھیں وہ گھروں تک بلند آواز سے روتے گئے ہیں اور لوگوں نے دروازے کھول کھول کے پوچھا ہے کیا کوئی جنازہ گزر رہا ہے؟ وہ لفظ میں نے پڑھنا ہے، ہر حمالی سے گزارش ہے اپنے مل کے ہائے کیجیے۔ وہ لفظ یہ تھا، دربار جدید میں سرینا ہے اور رسی سے زیادہ بند تھی۔ جی بسم اللہ، جی بسم اللہ، مولانا آپ کا پرسا بھول کرے۔ اور پاک آخری منٹ پر اور پاک سید زادی ایک ہی طرف ٹکٹکی باندھ کے دیکھ رہی ہے۔ مجھ سے پوچھیں گے کہاں دیکھ رہی تھی؟ سامنے یزید کی بیٹی کھڑی تھی 4 سال کی، بی بی پاک یوں دیکھ رہی ہے۔ وہ بچی قریب آئی، اگر یہ لفظ کراچی والے نہ سمجھیں تو پھر پاکستان میں کوئی سمجھ نہیں سکتا۔ یزید کی بچی قریب آ کے مولا حسین کی بیٹی سے کہتی ہے، چھوٹی کیتن میں کب سے دیکھ رہی ہوں کہ تو میری طرف غور سے دیکھ رہی ہے؟ بی بی پاک نے جو جملہ کہا نا، میں جملہ پیش کرنے لگا ہوں، اندر والے باہر والے مل کے ہائے کیجیے۔ بی بی رو کے کہتی ہے، میں تجھے نہیں دیکھ رہی، یہ جو تم نے دور پڑنے ہیں وہ میرے ہیں، تیرا بابا دنیا کا بادشاہ ہے، میرا بابا وہ بادشاہ ہے جس کے کپڑے عرشوں سے آتے تھے۔ قرآن کی عظمت کی قسم یہی جملہ ہے، اگر ابھی آپ کے سامنے موبائل گر جائے نا اور آپ کے ہاتھ میں آ جائے، 10 بندے دعویٰ کریں کہ یہ میرا ہے، آپ پیچھے کر کے پتا کیا کہتے ہیں؟ بھائی نشانی بتاؤ، جس کی نشانی ملے میں اسی کو دوں۔ رب کعبہ کی قسم، یزید کی بچی سکینہ سے کہتی ہے، اگر دور پہرے ہیں تو نشانی بتا، چیخ مار کے بی بی کہتی ہے، اتار کے دیکھ، اگر خون ہوا تو میرے ہیں۔ میں بسم اللہ تو جتنا بھی کھول دیا، یہ یقین سید زادی کا خون ہے، یہ سانس نہیں ہوگا، اگر خون لگا ہوا تو میرے ہیں ورنہ تیرے ہیں۔ وہ حیران ہو کہ اپنی چھوٹی کہتی، تیرا چہرہ بتاتا ہے کہ تو کسی سچے باپ کی بیٹی ہے۔ اچھا ایسا کرتی ہوں، ابھی آخری لفظ ابھی اتار کے تجھے پیش کرتی ہوں۔ بی بی رو کہتی ہے، نہیں چاہیے۔ کہا کیوں؟ بی بی کہتی ہے، میں اس خاندان سے تعلق رکھتی ہوں، جب ہم ایک بار چیز دے دیں پھر ہم دوبارہ نہیں لیتے۔ اے ہاتھ اس کے یہاں تھے، اور یہ وہ جملہ ہے جہاں میں نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ تلاکن کی پہاڑیاں بھی رہی ہیں، اس کے ہاتھ یوں تھے۔ بھائی جو میرے بھائی باہر ماتم کی تیاری میں کھڑے، لفظ آخری کہنے لگا ہوں، سارے ماتم میں لوگ بھائی مل کے ہائے کیجیے، ہائے میں سب سے بڑا سوال ہے، اے یہاں ہاتھ ہے اس کے۔ یزید کی بچی گھر کہتی ہے، اچھا چھوٹی کہہ دیں، ایک بات تو بتا، زیور تو واپس نہیں لے رہی، ایک بات تو بتا، تیرے بابا ہیں؟ فرمایا مارا گیا۔ تیرے بھائی ہیں؟ فرمایا ایک کی سوا مارے گئے۔ امار بھائی نقی صاحب جملہ بڑا اٹھا، کہا اچھا تیرا کوئی چچا بھی تھا؟ بی بی کہتی جیسے میرا قدرہ تھا، کائنات میں ایسا چچا کسی کا نہیں تھا۔ تو رو کے کہتی اب میں سمجھ گئی، تو اس لیے کہتی ہے نا میں نے زیور نہیں پہنے، میں تیرا بابا رہا، میں تیرے بھائی رہے، میں تیرا چچا رہا، ایک مرتبہ کھڑے بھائی مل کے ہائے کی دیے۔ بی بی رو کہتی یہ بات نہیں، اصل بات یہ ہے، اب دور پہننے کے لیے میرے کانوں میں جگہ نہیں۔